بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ توبہ کب تک قبول ہوگی؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ قبول کرتا ہے جب تک اس کی جان اس کے حلق میں نہ آ جائے، اس کے بعد توبہ قبول نہیں ہوگی، کیونکہ عالم آخرت کا ظہور شروع ہو گیا ہے. یعنی جب تک انسان کی روح اس کی حلق میں نہ آ جائے تو رب العزت اس کی ہر ایک توبہ کو قبول فرماتے ہیں. جب اس کی روح حلق میں آ جائے تو اس کی کوئی توبہ قبول نہیں ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں. جزاک اللہ خیر.